जी नाज़रीन, मेरे साथ एक और मौजूद हैं दोस्त जो यहाँ पर ड्यूटी दे रहे हैं खैरवाल पीर सैयद सफदर शाह के दर पे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका क्या नाम? साजिद अली और बाचा मुझे पहलवान के नाम से कहते थे। अच्छा, कहाँ से आप? मैं शहर कसूर का रहने वाला हूँ। इधर आप कैसे, कितना अर्सा हो गया आपको? कम से कम अरसा तो 20 साल हो गया, ड्यूटी दुकान की 14-15 साल हो गए हैं। तो क्या वाक़या हुआ आपका यहाँ इधर आना और इधर ड्यूटी देने का? वाक़या तो बहुत है, जितनी सिफ़तों से ना करें उतनी कम है, तो ये काबिल तारीफ़ है। ये आले मोहम्मद का घर है, ये औलाद अली है। और एक मरतबा का जिक्र है कि मेरी बीवी को डॉक्टरों ने कैंसर बताया था। वो कहते हैं जनरल अस्पताल ले जाएँ, म्यू में ले जाएँ, जल्द से जल्द करें वरना आपकी बीवी की डेथ हो सकती है। और जो इंसान से होता है भागदौड़ की हमने, तो माना वाला शहर है फैसलाबाद के पास, वो तो डॉक्टर बीना है, बड़ी MBBS डॉक्टर है, उनके पास गए। उनके भी ये जो कैंसर का फोड़ा ही है, आप जल्द ऑपरेशन कराएं। मैंने कहा बाजी आप इसका ऑपरेशन करें। उसने कहा कि 5 दिन का टाइम देंगे, इसे खांसी है, खांसी में ऑपरेशन नहीं होगा। फिर मैंने बादशाह के पास अर्ज़ की अपनी। बादशाह फरमाया कि पहलवान परेशान ना होना, पीर अली आपके साथ है। जितनी मैंने फिर भागदौड़ की, फिर डॉक्टर के पास जब गए ना, तो जो सर्जन डॉक्टर आता है ऊपर से, लाहौर से आना था डॉक्टर, उन्होंने अल्ट्रासाउंड चेकअप किया तो उसने कहा मैं किस बात का अल्ट्रासाउंड करूं, ये तो बिल्कुल साफ़ है। यानी कि कैंसर ख़त्म हो गया? कैंसर ख़त्म हो गया। अच्छा, आप ये भी बता रहे थे कि वो कोई उनको अमल भी था और ब्लीडिंग भी हो रही थी। हाँ, ब्लीडिंग, वो डॉक्टर कहते थे ये जो है ना मेरी बीवी, ये इनको बाली बच्चा होने वाला है, लेकिन उनको ब्लीडिंग थी 23 दिन की, लेकिन मैं मानता नहीं था। फिर डॉक्टर के पास पेशाब टेस्ट कराया, उन्होंने कहा ये प्रेगनेंट है। अच्छा, प्रेगनेंट है। हाँ, फिर दिल नहीं माना, फिर बड़ी डॉक्टर के पास गए, उन्होंने कहा इन्हें कैंसर का फोड़ा है। यानी कि आप वो प्रेगनेंट भी थी लेकिन लेकिन डॉक्टर कहते थे, ये डॉक्टर कहते थे? जी डॉक्टर कहते थे। कुछ डॉक्टरों ने प्रेगनेंट कहा और कुछ ने कहा ये से कैंसर का फोड़ा है, आप इसे जल्द से जल्द म्यू अस्पताल, जनरल अस्पताल ले जाएँ। तो फिर आप इधर बादशाह के पास हैं, बादशाह से अर्ज़ की रोए हम, बादशाह का पहलवान जी आप रोए ना, पीर अली आपके साथ है, इंशाल्लाह मौला पंच तरफा कर्म करेंगे। यानी कि पीर सैयद सफदर शाह साहब आप खैरवाल वालों ने ये कहा और 5 दिन बाद डॉक्टर ने कहा कि वो तो फोड़ा तो ख़त्म हो गया। वो डॉक्टर के पास गए ना, कम से कम 30 दिन 15 दिन भागते दौड़ते रहे, बादशाह के पास हम अर्ज़ करते रहे, और बादशाह ने कहा कि परेशानी होना आपने, इंशाल्लाह मौला पंच तरफा कर्म करेंगे, आपने परेशानी होना। ये जो डॉक्टर है लड़कों को लड़की बनाते हैं, और डॉक्टर की जो बात ही अलग है। तो इंशाल्लाह मौला पंच तरफा कर्म करें। हम डॉक्टर के पास जब ऑपरेशन करने लगे ना डॉक्टर, तो डॉक्टर ने कहा मैं किस बात का ऑपरेशन, वैसे कुछ आया ही नहीं। बड़ी रिपोर्टें ये बता रही थी, 3-4 मरतबा अल्ट्रासाउंड कराए, लेकिन उन्होंने यही बताया इन्हें कैंसर का फोड़ा, इन्हें जल्द से जल्द जनरल अस्पताल ले जाए, ये 5 दिन की मेहमान है आपके पास, अगर कैंसर फट गया ना तो कुछ भी हो सकता है। लेकिन मेरे मुर्शिद का कर्म है, वो कुछ भी नहीं निकला, मुर्शिद ने खुद ही ऑपरेशन कर दिया। ये लाजवाब है जी नाज़रीन, ये आप देख रहे हैं जैसे कि करामतों के तो यहाँ अंबार लगते जा रहे हैं इतने कि मैं ये चंद एक बंदों से, तो यहाँ पर तो हज़ारों की तादाद में बंदे थे, और मुझे यही बताया जा रहा है कि यहाँ पर जितने भी आने वाले हैं उनमें अक्सरियत वो लोग हैं जिनको कोई ना कोई पेचीदा मसला था, हुआ वो बीमारी थी नफसियाती या जिस्मानी या रूहानी, या उनके साथ कोई चिड़ेल जिन वगैरह को मसला था, या कोई माली मामलात थे। तो इस तरह के लोग आते थे जिनके पास कोई, यानी कि बहुत मुश्किल हालात का शिकार होते थे। ये जो ना सर्जनों के भी सर्जन है, बड़े सर्जन थे। ये सफदर शाह साहब जो भी बात हो, अगर आप किसी को हड्डी का कैंसर होता तो वो भी बताते थे, ये खा के शिफा देकर उनकी हड्डी का कैंसर दूर कर देते थे। अगर किसी के दिल का बाईपास होना था वो भी रोक देते थे कि हमारे पास ऑपरेशन करा के नहीं आना, लेकिन वो खा के शिफा बादशाह देते थे, तो अल्लाह के मौला पंच तरफा के फजल से वो बिल्कुल ठीक हो जाते थे। हाँ नाज़रीन, इनकी बात से मैं जैसे कि पहले भी आपको बताया कि मेरी भी कुछ चीज़ें मुशाहदे में हैं, तो ये तो चीज़ें बस आती जा रही हैं, मैं काफ़ी हैरान हो रहा हूँ, लेकिन बाद में सोचता हूँ कि हैरान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि रूह असल है और रूहानियत, और वो भी वली कामल और हैं भी सैयद। तो इस तरह के मामलात तारीख़ में, हिस्ट्री में आ रहे हैं कि जब अल्लाह ताला ने अपने किसी न किसी बंदे को डिप्टी देकर नामजद कर दिया है मखलूक खुदा की बेहतरी के लिए, उनके दुख दूर करने के लिए, उनकी परेशानियाँ दूर करने के लिए, तो ये कोई अजीब बात नहीं। ये तमाम मामला तो खालिक कायनात के हैं, जो वादा शरीक है, हाकिमुल हाकिमीन है, वो चाहे जिससे चाहे डिप्टी ले ले,
تو ایسے ہی ڈپٹی والے یہاں پر موجود خیروال میں حضرت سید صفدر حسین شاہ صاحب آپ خیروال، یہ چھم جوڑیاں کے نزدیک سید ہیں. آپ ظاہری طور پر تو ابھی پردہ کر گئے ہیں، لیکن ان کے مزار پر لوگوں کا آنا اسی طرح ہی ہے، اسی طرح آ رہے ہیں، اسی طرح لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں وہی معاملات، وہی شفا بھی مل رہی ہے، وہی معاملات ہیں. جب ہم آتے ہیں تو ہمیں ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے شاہ صاحب موجود ہیں، ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم ان کو اپنا مسئلہ بیان کر رہے ہیں، وہ سن رہے ہیں اور ہمارے مسائل کو حل کر رہے ہیں. تو خیروال میں آئیں. اور یہاں پر لوگوں کے اس طرح کے آنا کا، حالانکہ ادھر نیٹ کی سروس بھی نہیں، فون بھی نہیں بندہ کر سکتا، کیونکہ یہاں پر ظاہر ہمارا ایک اہم علاقہ ہے پاک آرمی کے حوالے سے، تو ادھر سروس نہیں. لیکن اس کے باوجود لوگوں کا اس طرح تانتا مارنا لگا ہوا ہے، آتے جا رہے ہیں لوگ. تو مجھے ایک یاد آ رہا ہے واقعہ کہ میں بھی آج سے کچھ سال بعد پہلے ایک بار آیا، تو یہاں پر ایک سیالکوٹ سے بی آئی تھی، بہت ہی پریشان تھی. وہ روتے روتے نا سرکار کے، شاہ صاحب کے قدموں میں گر گئی. اسے اٹھایا گیا تو اس نے کہا کہ سرکار مجھے رات کو نا دل کی تکلیف ہوئی ہے، ہارٹ اٹیک ہوا ہے، تو میں بہت پریشان ہوں، میرے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے. تو وہ کافی مشہور تھی، تو ذاکرہ تھی، تو وہ یہاں پر بھی اس نے وہ بعد میں وہ اپنا پیش کیا. تو سرکار نے مسکرائے اور کہا کہ نہیں کچھ بھی نہیں ہے ڈاکٹر، بس ویسے ہی کہتے ہیں کچھ بھی نہیں، جاؤ تم مطمئن ہو جو کچھ بھی نہیں ہے. اور میں حیران بھی اس وقت ہوا، لیکن میں نے سنا ہے کہ وہ اللہ کی مہربانی سے بالکل ٹھیک ہو گئی تھی. تو اس طرح کے معاملات کافی سارے ہیں جو میں نے بھی کچھ دیکھے. تو گو کہ ہم کم آ سکے، لیکن جتنا آئے ہیں الحمدللہ محبتیں ہی دیکھی ہیں. جی آپ کا بہت شکریہ. اچھا اب تو آپ کی وائف بیگم ٹھیک ٹھاک ہے، ادھر ہی ہے؟ بالکل ٹھیک ہے، ادھر یہیں پہ ادھر ہی ہوتی ہے؟ ادھر ہی ہے. اچھا اب وہ بھی اب یہیں رہ رہی ہے؟ نہیں، وہ ہم اس طرح نا بادشاہ میں بھیج دیتے تھے گھر، اور کچھ 10 دن مہینہ زیادہ گزارنا تھا ادھر بادشاہ کے پاس گزارتے تھے. جب وہ دل چاہتا تھا بھیجتے تھے. اگر 3 مہینے ماں رکھے اپنے پاس یا 1 دن رکھے. اگر دیکھیں نا دنیا کا جو نظام ہے، کوئی مہمان 1 دن کسی گھر ہے نا، دوسرے دن وہ کہتا ہے یہ چلا جائے. اور یہ ایسے مظلوم سید تھے نا، جب بھی جانے کو دل کرنا کہ سرکار ہمیں اجازت دیں، سرکار کہتے رہو نا، کل جانا، کل سے 8 دن گزر جانے، 1 ماہ گزر جانا، 3 ماہ گزر جانے. اور جو بھی ان کا لنگر چلتا ہے مولا پانی طرفہ کا وہی کھاتے تھے. کوئی کسی قسم کی پریشانی نہیں تھی. اگر کوئی آدمی آتا بھی تھا نا ادھر کہ سر سرکار میں نے گھر جانا ہے، تو وہ سرکار کہتے تھے آپ ادھر رہے نا رات، کل جانا. وہ کہتے سرکار میری پیسے بھوکی ہے، انہیں میں نے چارہ ڈالنا ہے. تو سرکار کہتے ہیں آپ ادھر رہے نا رات کو، مولا پانی طرفہ کرم کریں گے. یہ وہ خود بتاتے تھے کہ وہ ہم گھر جاتے تھے، کہتے تھے کہ آپ کل گاؤں کو بھینسوں کو چارہ ڈال گئے ہیں. وہ آدمی ادھر ہوتا تھا، وہ چارہ اس کے چارہ ڈال گیا، چارہ کو ڈال کے اس کے روپ میں چلا جاتا تھا. یہ تو تھوڑے سے بتایا میں نے مسئلہ. یہ یہاں 17 سال کرامات تھوڑی سی ابھی ہے. یہ تو بہت زیادہ جو زندگی میں گزرا نا، ایک سے بڑھ کر ایک واقعہ ہمارے ساتھ گزرے. یار آپ لگ بھگ 30-40 سال سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں، تو مسلسل بہت سارے لوگوں کی کرامات کی وجہ سے لوگوں کا دیکھتے بھی ہیں، ادھر آتے بھی ہیں. جو جن بلائیں ہوتی ہیں لوگوں کو وہ بھی ادھر آتے ہیں. کھا کے شفا دیتے تھے بادشاہ، وہ بالکل ٹھیک ہو جاتے تھے. صرف میں نے دیکھا کہ کافی لوگ رو رہے ہیں، ملک رہے ہیں، ادھر سرکار کے یاد کر رہے ہیں. تو کیوں نہ کریں گے، ان کو یہاں دکھ دور ہوتے تھے. بات تو دراصل یہ ہے نا کہ جو لوگ ادھر آتے تھے نا، وہ بادشاہوں سے خود پوچھتے کہ لنگر کیا ہے آپ نے. اگر وہ کہتے نہیں کیا تو سرکار کہتے لنگر کریں. ان کا پیار یہ تو میرے ساتھ بھی کافی بار ہوا ہے کہ 3-4 بار لنگر کرا دیتے تھے کہ کھائیں اس میں شفا ہے. وہ ان کا پیار تھا، ان کا عشق تھا. ایسے کوئی نہیں کسی کو لوگوں کو آنے والوں کو اس کو کھلانا، یہ ان کا عشق تھا، محبت تھی ان کی. سرکار کا 86 کلو رقبہ ہے نا، منجی کنک باجرہ گنا کماد آلو تم جعفران کعبے میں پڑتا ہے. جعفران 12 مہینے 30 دن چلے گا. اچھا زعفران بھی؟ زعفران سفید زعفران چلتا ہے ادھر. وہ شفائی شفا ہے. یہ قابل میں بھی وہ شامل ہوتا ہے، زعفران وغیرہ کو ڈالتے ہیں. جی ہوتا ہے. اچھا قبض میں بھی شفا، خاک میں بھی شفا، لنگر میں بھی شفا. ان کی دعا میں بھی شفا تھی، ہر چیز میں شفا ہے. ان کو دیکھنا تھا. ایسے دیکھیں ماؤں بہنوں والے ہیں، اگر عورت پلیت حالت میں ہوتی تھی نا تو وہ سرکار کے سامنے آتے تھے، وہ بیمار ہو جاتے تھے. یعنی کہ عورت اگر میں سمجھ نہیں پایا کیا آپ کیا کہتے ہیں؟ عورت ماہواری میں آتی تھی نا تو وہ سرکار کے سامنے آتی تھی تو وہ سرکار بیمار ہو جاتے تھے. بیمار ہو جاتی تھی. اگر کوئی جنازہ پڑھ کر آتا ہے، غسل نہیں نہ کیا، پھر بھی سرکار کو ہاتھ لگاتے وہ بھی بیمار ہو جاتے تھے. یہ خدا کے نوالے نبی اولاد علی تھے، علی کے لال علی حاضر ناظر تھے، موجود ہے ادھر. ٹھیک ہوگا ٹھیک ہوگا. دنیا نے بھی تنگ کیا، وہ بہتر سب تھے. آپ
یہ بہت لمبی داستان ہے، لیکن جو بھی ایک نہیں ذکر، بہت ذکر ہے، صفت و ثنا بہت ہے. اگر دن بھی چڑھے نا تو یہ صفت و ثنا نہیں ختم ہوگا. ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے. بہت شکریہ. تھینک یو.